أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلوات الله وسلامه على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوني استجب لكم. جیسا کہ گزشتہ روز آپ کی خدمت میں عرض کیا، خود ہمارے خالق کا یہ ہمارے لیے حکم ہے، پروردگار کا فرمان ہے کہ مجھ سے دعا کرو، مجھ سے مانگو، میرے ساتھ رابطہ کرو. دعا یعنی اللہ سے بات کرنا، یعنی اللہ سے کلام کرنا، اللہ سے ہم کلام ہونا، اللہ کے ساتھ تعلق جوڑنا. پروردگار کا حکم ہے، ایسا مت سمجھو کہ تم دعا کرو گے، تم مجھ سے مانگو گے تو میں تمہیں عطا نہیں کروں گا. میرے خزانوں میں کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے، تم مانگتے جاؤ میں عطا کرتا جاؤں گا. یعنی خود پروردگار نے فرمایا ادعونی استجب لکم، تم مانگو اور میں استجابت کروں گا، مستجاب کروں گا، تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. اسی سلسلے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ علیہ السلام کی حدیث، آپ فرماتے ہیں الدعاء صلاح المؤمن وعمود الدین، کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے. بس ہر وہ شخص جو علی والا ہے، جو صاحب ایمان ہے، جو کل ایمان سے محبت کرتا ہے، عشق کرتا ہے، ان کا پیروکار اپنے آپ کو سمجھتا ہے، تو علی والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے پاس ہتھیار رکھیں. اور مومن کا ہتھیار کیا ہے؟ اب دعا. مومن کا ہتھیار ہی دعا ہے. یعنی دوسرے معنوں میں مومن کا ہتھیار اللہ سے اس کے تعلقات ہیں. دنیا میں بھی کسی بادشاہ سے، کسی کمانڈر سے، کسی قبیلے کے سردار سے، جب کسی کے یا کسی گینگ کے ہیڈ کے ساتھ کسی کے تعلقات ہوتے ہیں، تو لوگ یہی کہتے ہیں ہمارے فلان کے ساتھ تعلقات ہیں، اگر کبھی بھی کسی نے ہمیں چھیڑا تو ہم اس کو صحیح جواب دے دیں گے. تو کیوں؟ یہ سب فانی چیزیں ہیں، آنی جانی چیزیں ہیں، دنیا کی چیزیں ہیں، تو کیوں نہ ہم تمام کائنات سے سب سے بڑھ کر طاقتور کے ساتھ تعلقات رکھیں، اور وہی ہمارا تعلق، وہی ریلیشن اللہ تعالیٰ سے ہمارا سب سے بڑا ہتھیار ہے. اور مومن کا جو دین ہے، عمود و دین، دین جس سہارے پہ ٹھہرتا ہے اس کا نام ہے دعا. یعنی اگر دین میں سے، مسلمان اور مومن کے زندگی میں سے دعا کو نکال دیا جائے تو اس کا مطلب ہے دین بھی نہیں رہتا. عمود و دین یعنی دین کا سہارا، دین کا مینار، وہ بلڈنگ کے جو کسی پلر پہ ٹھہرتی ہے، تو دین اسلام کا جو پلر ہے، سہارا ہے، اس کا نام ہے دعا. تو اس لیے ہتھیار بھی مومن کا دعا ہے اور دین کا پلر بھی دعا ہے. ایک اور حدیث میں جو ہے حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں الدعاء ترس المؤمن ومتى تكسر كرع الباب يفتح لك، کہ دعا جو ہے وہ مومن کے لیے سپر ہے. ظاہر ہے کہ جب جنگ ہوتی ہے تو لوگ سپر پہنتے ہیں تاکہ اپنا دفاع کریں. تو ایک طرف کیا تھی؟ ہتھیار تھی، تاکہ آپ بڑھ کے کسی پہ حملہ کرنا ہو تو تب بھی دعا کام دیتی ہے، اور اگر کوئی دشمن آپ پہ، کوئی شیطان آپ پہ حملہ کرتا ہو تو آپ کے جسم کے، روح کے، ایمان کے، دفاع کی سپر بھی یہی دعا ہے. اور پھر حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر تم بار بار اللہ کا دروازہ، اللہ کی رحمت کا دروازہ نوک کرو گے تو ضرور بے ضرور ایک دن وہ دروازہ کھل جائے گا. یعنی دعا کے، دعا از اکول ٹو دا نوکنگ آف دا ڈور آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، دا ڈور آف مرسی، دا ڈور آف باؤنٹیز، واٹس ایور یو آر وشنگ، سو دیٹ از نوکنگ دا ڈور آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اینڈ دیٹ یو کین اچیو تھرو دعا. واٹ از دعا؟ دعا از آسکنگ ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ، آر ڈیولپنگ یور ریلیشن ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ تھرو نیگوسیشن، تھرو ٹاکس، اور تھرو وسپرنگ. امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں بہرحال مجھے معلوم ہے کہ آپ سب کو روزہ ہے،
لیکن بہرحال جب صلوات پڑھی جائے تو وہ آواز بلند پڑھی جائے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں. امام علیہ السلام فرماتے ہیں ان الدعاء لیرد البلاء کہ دعا ایک ایسی چیز ہے کہ جو آتی ہوئی بلاؤں کو مصیبتوں کو بیماریوں کو پریشانیوں کو ٹال دیتی ہے. اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں تو بہت ساری دعائیں پڑھتا ہوں پھر بھی کوئی نہ کوئی بلا آ جاتی ہے کوئی مصیبت آ جاتی ہے تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اگر دعا نہ پڑھتا تو شاید اس کے 10 times 100 times زیادہ بلائیں اور مصیبتیں آتی ہیں. لیکن ہر بلا یا ہر مصیبت جو آتی ہے وہ دعا کرنے کے باوجود بھی اگر کچھ آتی اس کا مطلب ہے اس بندے کا ایمان پکا ہے سچا ہے کامل ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو مزید درجات عطا کرنا چاہتا ہے. کیونکہ انبیاء اور ائمہ طاہر علیہ السلام دعا بھی کرتے تھے لیکن بہرحال ان کے ٹیسٹ اور ٹرائل بھی ہوئے. تو کیوں؟ اس لیے کہ پروردگار بتا سکے کہ جو صالح بندے ہیں جو انبیاء ہیں ائمہ طاہر ہیں تو ان کا کتنا ایمان کا درجہ ہے کتنا اللہ کے ساتھ ان کا تعلق ہے چاہے وہ آسانی میں ہو یا مشکل میں پریشانی میں ہر حال میں اپنے پروردگار سے ہم کلام رہتے ہیں. صلوات پڑھیے. امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں افضل العبادہ الدعاء کہ بہترین جو عبادت ہے وہ دعا ہے. اب نماز میں بھی دیکھیں جب آپ قنوت پڑھتے ہیں تو دعا کر رہے ہوتے ہیں, جب بار بار آپ صلوات پڑھتے ہیں تو دعا کر رہے ہوتے ہیں. خود نماز بھی کیا ہے؟ ایک دعا ہے. اسی طرح قرآن پاک میں بہت سارے انبیاء کے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دعائیں تعلیم کی ہیں اور آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کو ائمہ طہار نے ایک وسیع ذخیرہ دعاؤں کا عطا کیا ہے کہ کس طرح پروردگار سے انسان ہم کلام ہو سکتا ہے. ضرورت ہے سامر کی, الحمدللہ سب کے گھروں میں فاتح الجنان ہیں اور اس کے شروع میں چند سورہ قرآن کے دیے ہوئے اور اس کے بعد دعائیں ہیں. کوشش کیا کریں کہ کوئی نہ کوئی دعا انسان ضرور پڑھے مت ترجمے کے ساتھ تاکہ سمجھ آئے کہ انسان پروردگار سے جب مخاطب ہے تو کس انداز میں جو ہے وہ دعا کر رہا ہے. اسی طرح امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں علیکم بصلاح الانبیاء فقیر وما صلاح الانبیاء قال الدعاء. امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ تم انبیاء کا ہتھیار کیوں نے اپنے پاس رکھتے؟ تو پوچھا گیا کہ انبیاء کا ہتھیار کون سا ہے؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا دعا ہے. تو انبیاء کے پاس بھی یہی ہتھیار تھا, ائمہ علیہ السلام کے پاس بھی یہی ہتھیار تھا, اور اگر ہم ان سے محبت رکھتے ہیں عشق رکھتے ہیں تو ہمیں بھی چاہیے کہ وہی انبیاء اور ائمہ کا ہتھیار جو ہے وہ اپنے پاس رکھیں. اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں آپ علیہ السلام فرماتے ہیں خیر الدعاء دعائی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بہترین دعا جو ہے وہ میری دعا ہے. ودعاء الانبیاء من قبلی, اور مجھ سے پہلے جو انبیاء آئے ہیں ان کی دعا جو ہے وہ بہترین دعا ہے. یعنی رسول اللہ نے فرمایا میری دعا اور مجھ سے آنے والے پہلے پیغمبروں کی دعا ایک ہی دعا تھی, اور وہ کون سی دعا ہے؟ خیر و دعا, یعنی دعاؤں میں بھی بہترین دعا وہ کون سی ہے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چھوٹی سی دعا ہے کہ میری اور مجھ سے پہلے آنے والے انبیاء کی جو بہترین دعا ہے وہ کیا ہے؟ اب ان جملوں میں اگر آپ غور کریں تو جیسے ہم دعائیں مانگتے ہیں نا ویسی کوئی بات نہیں ہے. ہم اپنے مطلب کی چیزیں مانگتے ہیں, اے اللہ مجھے گھر دے دے, مجھے اولاد دے دے, مجھے شفا دے دے, مجھے مال دے دے, مجھے یہ دے دے, مجھے وہ دے دے, اس طرح کی دعائیں ہوتی ہیں. اب جو بہترین دعا, جو انبیاء کی دعا, جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین دعا, وہ کون سی دعا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, یعنی اللہ کی عظمت بیان کی جا رہی ہے, توحید بیان کی جا رہی ہے, اور اس کے بعد لہ الملک و لہ الحمد, اے اللہ ملک بھی تیرا ہے, کائنات بھی تیری ہے, تعریفیں بھی تیری ہیں, تو ہی مارنے والا ہے, تو ہی زندگی دینے والا ہے, اور ہر چیز کو کب اور کہاں موت آنی ہے, ہر چیز پہ تیری قدرت ہے, تیری اتھارٹی ہے. اچھا اب یہ سب کیا ہے؟ اللہ کی تعریف ہے.
تو یہ دعا کس طرح ہوگی؟ خود رسول پاک فرماتے ہیں نا کہ بہترین دعا یہی دعا ہے. تو یہ دعا کیسے ہوئی؟ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ انسان دنیا میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی بڑے کے پاس جو ہے, مثلا بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی چھوٹا سا بیٹا ہو, آپ کو دو چار تعریفی جملے باپ کو کہہ دیتا ہے یا ماں کو کہہ دیتا ہے تو خوش ہو کے جو کچھ وہ مانگتا ہے دے دیتے ہیں. یہ ایک نفسیاتی پہلو ہے کہ دنیا میں بھی ایسا ہے کہ جس کے پاس وسیع اتھارٹی ہو آپ جب اس کی تعریف کرتے ہیں, اس کے فضائل بیان کرتے ہیں تو وہ آپ کو عطا کرتا ہے. تو یہاں پہ آپ مانگتے نہیں ہیں اس لیے کہ جس کے فضائل جس خدا کے بیان کر رہے ہیں وہ آپ کی سوچوں کو جانتا ہے, وہ آپ کو دل کو جانتا ہے, وہ آپ کی حاجات کو جانتا ہے, وہ آپ کی ریکوائرمنٹس ہر چیز کو جانتا ہے. لہذا ہم جب اللہ کے فضائل بیان کر کے چھوڑ دیتے ہیں تو خدا یہ پھر کہتا ہے کہ اس نے میرے فضائل بیان کیا, مجھے اتنا عظیم سمجھا ہے اور مجھ سے کچھ نہیں مانگا, تو جو کچھ میں چاہوں میں اس کو عطا کروں گا. اور خدا وہ کچھ عطا کرتا ہے جس کا اس نام کو گمان بھی نہیں ہوتا. سلام ان شاء اللہ کل سے جو ہے وہ دعائیں مکارم الاخلاق ہم شروع کریں گے, لیکن پہلے جو ہے وہ ہم نے چاہ کے تھوڑا سا دعا کے حوالے سے, دعا کی اہمیت کیا ہے اور کس طرح مومنین کو دعا کی طرف رغبت رکھنی چاہیے, کیونکہ یہ مہینہ بھی دعاؤں کا مہینہ ہے. اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ بھرپور انداز میں اس مہینے میں ہم دعا سے استفادہ کریں. اب روزے کے حوالے سے, دعا کے حوالے سے آپ کے ذہنوں میں اگر کوئی سوال ہو تو موسٹ ویلکم. پلیز ٹائم تھوڑا جلدی جان. روزے میں نہانا جائز ہے, آپ نہا سکتے ہیں شاور کے نیچے ہیں, لیکن اگر غوطہ لگانا ہے تو پھر جائز نہیں ہے, اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. لیکن بہت دیر تک بھی پانی کے نیچے رہنا وہ بھی مکروہ ہے. تو اس لیے جب ضروری ہے تو انسان نہا سکتا ہے, لیکن زیادہ دیر تک بھی شاور کے نیچے نہیں رہنا چاہیے. اور جیسے سوئمنگ پول ہوتے ہیں یا اس طرح کی, یا نہر یا دریا جس میں انسان غوطہ لگاتا ہے, وہ اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. نیکسٹ. تو ایک بار میں نتنی علیہ السلام نے فرمایا کہ پروردگار میری دعا کے پہنچنے کی درمیان جو ہے وہ میرے گناہ جو ہے سخت کر رہے ہیں, اس کا کیا؟ دیکھیے آئمہ طہار علیہ السلام نے بہت ساری دعائیں ہیں, ایکچولی دعا کمیل بھی ایک صحابی کو کمیل کو تعلیم کی تھی, تو انہوں نے ہمیں ٹیچ کیا کہ ہاؤ ٹو آسک اللہ سبحانہ و تعالی. اب ہمیں وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جب ہم دعائیں کرتے ہیں دعائیں قبول نہیں ہوتی, ون آف دا ریزن وائی آور دعاز آر ناٹ بینگ ایکسپٹیڈ, ون آف دا ریزن از آور سنس. آور سنس بلاک آر آور سنس بیکم بیریئر in between us and Allah subhanahu wa ta'ala. We are asking something but that is not going to Allah subhanahu wa ta'ala for acceptance. Why? Because our sins have made barrier. جیسے میں یہاں اس کمرے سے باہر کوئی چیز پھینکنا چاہوں لیکن یہاں سے کھڑکی بھی بند ہو, ہر چیز بند ہو, تو جب تک کوئی سوراخ نہیں ہوگا, کوئی راستہ نہیں ہوگا, تب تک وہ چیز باہر نہیں جائے گی. دعا بھی اسی طرح ہے کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک اور بھی دعا کے اندر جملہ ہے, اے اللہ میرے ان گناہوں کو مٹا دے جو لذت دعا کو چھین لیتے ہیں یا لذت عبادت کو چھین, یعنی انسان کا دل ہی نہیں کرتا دعا کرنے کو, یعنی جس کا دل نہ کرے کوئی دعا کرنے کو, دعا پڑھنے کو, یا کم ہو جائے تو اس کا مطلب ہے گناہ زیادہ ہو رہے ہیں یا غفلت زیادہ ہو رہی ہے. تو اس لیے کچھ گناہ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو انسان کی دعاؤں کو خدا تک نہیں پہنچنے دیتے, اس لیے ہمیں کچھ مستجاب و دعوی, یعنی وہ لوگ جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے گناہ نہیں ہوتے, نیکیاں نیکیاں ہوتی ہیں, تو اللہ ان کی دعاؤں کو بھی فوراً قبول کر لیتا ہے. نیکسٹ. دیکھیے وضو کرنے کے لیے کھلی جب آپ کرتے ہیں, یو پٹ دا واٹر ان دا ماؤتھ سو روڈا از ناٹ انویلڈ, اٹس اوکے, دیٹ از پارٹ آف وضو, یو کین ڈو, بٹ میک شیور واٹر شوڈ ناٹ گو اٹ سائڈ. نیکسٹ. واٹس دا کنڈیشنز وائل یو فاسٹنگ آن ٹریولنگ؟ اف سم ون پروفیشنل دیٹ پرسن از ٹریولنگ, even once a week a person is going for his job, so if he is or she is going for job even once a week, if going every day or once a week, then while he or she is traveling his namaz will be full,
and fasting, they must fast while their profession is traveling. But those people who are not traveling usually, while they are traveling, they cannot have fast. So to keep your fast well, it is better after 1 o'clock when there is the time of Zohr. If you leave your town after Zohr Namaz, so then that day is valid and you can come back during that night or even before next Zohr if you will come back. So this day and the next day both fasts are valid. But those people who are in emergency and they have to leave their town before Zohr and they were fasting, so as well as they are going beyond the 14 miles from their town, so then their fast is invalid. They can eat or they can drink, but for that fast they have to have one qada. If this is a legal reason, but if without any reason, if person is not fasting, for one fast penalty is 60 fast. 14 mile distance, if you're in London, so London itself, that is a big city. If you are traveling within the town, so then your fast is valid and you have to have fast. So the distance is 14 miles. One end to the other end of the city. It means outside the city. When you are leaving your town from the boundary of. So, but for London, there is a lot of discussion of where and what is the boundary of London. Some people say that is M25. But for example, here near to the Woking, so on other side towards London, so postcode or telephone number, so they are not the London. So the main thing is the greater London boundaries are the boundaries of London. Next question, last question. If the sister, they have questions, so they can send their question in writing, inshallah, tomorrow we'll reply them. Does it rosa break if you use toothpaste and if you put on perfume? So perfume, it is better to avoid. Or if you are using them, that should not be near to the nose or near to the mouth. Then that's okay, otherwise it is makruh. The first part was brushing your teeth. If you are sure that taste is not going inside, so then you can brush. While you are fasting, maybe without toothpaste you can brush, or even with toothpaste you can brush. The best thing is before starting of, you are eating sahari, so before starting time of fasting you have to brush at that time, and after eating iftar you can brush. This is the best option. Otherwise during the fast you can brush, but make sure nothing should go inside. There is a sweet inside. You can feel the taste. So for 1 minute, be careful. Sometimes you stay, you know, longer, one or two minutes, be careful. If there is some liquid or some lubrication or saliva, so that should throw out, and after 1 or 2 minutes, that's okay, no problem. But you can feel the taste. No problem. It is now. Yes, so ask me, do I drink a coffee? Yeah. And do I have a Muhammad? Do I recommend, do I recommend to read every Fajr Namaz in Ramadan, or just 19, 20 to 25? You know, these are mustahabbat. If you can read every day, alhamdulillah. If you can't, at least try to read one time with translation, so that you should know what has been taught in that book. Dua-e Joshan-e-Kabir, at least 3 times during this month we have to read Dua-e Joshan-e-Kabir. 1,000 names of Allah subhanahu wa ta'ala are given in the Dua-e Joshan-e-Kabir, and very, very beneficial. Thank you very much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.